بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، یہ کلام فرزند بحر العلوم علامہ عبدالقدیر صدیقی حضرت حیدرآبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، علامہ عبدالرحیم صدیقی حیرت رحمۃ اللہ علیہ کا کلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. انبیاء میں سب سے اعلیٰ سب سے برتر کون ہے؟ انبیاء میں سب سے اعلیٰ سب سے برتر کون ہے؟ جس پہ شیدا حق تعالیٰ ہے وہ دلبر کون ہے؟ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. گو ہوا سی تو مگر ہے رحمت للعالمین، گو ہوا سی تو مگر ہے رحمت للعالمین، چاہنے والا میرا تیرے برابر کون ہے؟ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. جس نے دیکھا آپ کو دیدار حق اس کو ہوا، جس نے دیکھا آپ کو دیدار حق اس کو ہوا، عیشہ لولا کیسا حق کا مظہر کون ہے؟ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. حیرت عاصی کو دامن میں چھپا لیں گے نبی، حیرت عاصی کو دامن میں چھپا لیں گے نبی، لاج اس کی رکھنے والا روز محشر کون ہے؟ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد.